अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सऊदी अरबिया में कोरोना से 4 मज़ीद हिलाकतें, 96 नई मरीज़। सऊदी अरब में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना की 96 मरीज़ों की तस्दीक हुई है। नई इजाफे के बाद मुल्क में कोरोना के मरीज़ों की मजमूई तादाद 1299 हो गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने कहा है कि कोरोना से मजीद 4 अफराद हिलाक हो गए हैं। इस तरह हिलाकतों की मजमूई तादाद 8 हो गई है। इन्होंने कहा है कि कोरोना के 20 मरीज सेहतियाब हुए हैं। इस तरह सेहतियाब होने वालों की तादाद 66 हो गई है। सऊदी अरबिया में इंटरनेशनल फ्लाइट मजीद बंद रहेंगे। सऊदी वजारत दाखिलिया ने इंटरनेशनल और दाखिली परवाज़ों की मुअत्तली में मजीद तौसिया कर दी है। याद रहे कि सऊदी अरब ने 15 मार्च को इतलासानी परवाज़ें मुअत्तल करने का ऐलान किया था। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वजारत दाखिला की एक अहदेदार ने हफ्ते और इतवार के दरमियान एक अहम बयान जारी करके ऐलान किया कि सऊदी और मुकीम गैर मुल्कियों की सेहत व सलामती की खातिर सऊदी अरब के सेहत अहकाम की हिदायत पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर का सिलसिला आइंदा भी जारी रखा जाएगा। शाही हिदायत के मुताबिक 4 अहम फैसले किए गए हैं। एक फैसले के मुताबिक सऊदी अरब के लिए तमाम इंटरनेशनल फ्लाइट मजीद बंद रहेगी और साथ ही साथ दाखिली फ्लाइट भी बंद रहेगी। हंगामी हालात में परवाजें इस पाबंदी से इस्तिस्ना हो सकते हैं और बसें, टैक्सियां, ट्रेनें भी इसी तरह बंद रखने का फैसला किया गया है। याद रहे कि सऊदी अरब ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तौर पर मुल्क भर में ट्रेनों, बसों और टैक्सियों समेत डोमेस्टिक परवाज़ों को 21 मार्च से 14 दिन के लिए बंद करने का फैसला किया था। अब्दुर्रहमान अल सुदैस ऑनलाइन प्राइज अंजाम देने लगे। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी की इंतजामियों की सरबराह अली शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने नए कोरोना वायरस के फैलाव से एहतियाती तदाबीर और सेहत अहकाम की हिदायत पर अमल दरामद करते हुए इंतजामी प्राइज ऑनलाइन अंजाम देना शुरू कर दी। अखबार 24 के मुताबिक हरमीन जनरल प्रेसिडेंसी ने डॉक्टर अल सुदैस की मुताअद तस्वीर जारी की है जिनमें वो घर में बैठकर मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी की मामलात देख रहे हैं और मुतल्लिका इदारे को हिदायत जारी कर रहे हैं। इलावा अज़े तमाम शोबों के सरबराहों से इनका कारकर्दगी की रिपोर्टें ले रहे हैं। डॉक्टर अल सुदैस बयान जारी करके मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों से कह चुके हैं कि सब लोग कोरोना वायरस से बचाव और इससे फैलाव को रोकने के लिए सरकारी हिदायत की सख्ती से पाबंदी करे। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए सऊदी अस्पताल तैयार। सऊदी अरबिया में दमाम मेडिकल कम्प्लेक्स के डायरेक्टर ज़करिया सफरान ने कहा है कि मुमलिकत में नई कोरोना वायरस से मुतासरीन की मौजूदा तादाद तवक्का के मुताबिक है। सऊदी अस्पतालों ने कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद में किसी भी मुतवक्का इजाफे से निमटने के लिए कई हंगामी स्कीमें तैयार कर ली है। अल-शर्त अल-वस्त के मुताबिक ज़करिया अल सफरान ने मजीद कहा कि अगर खुदा न ख्वास्ता मुतासरीन की तादाद में इजाफा हुआ तो मशरिकी रीजन में मुतासरीन के इलाज के लिए मजीद अस्पताल शामिल कर लिए जाएंगे। निजी इदारों में मुलाजमीन की हाजिरी की हद कितनी? सऊदी अरबिया में रियाज रीजन में वजारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद ने निजी इदारों में मुलाजमीन की हाजिरी की इंतहाई हद 40% मुकर्रर कर दी है। रियाज रीजन में वजारत के मातहत इदारों ने तफ्तीशी दौरे करके इस पर बाकायदा अमल दरामद कराया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाज रीजन में मकतबल अमल लेबर ऑफिस के डायरेक्टर अब्दुल करीम अल असीरी ने बताया कि परमेंसी और खाने पीने की एशिया फरोख्त करने वाले मार्केटों की तफ्तीशी दौरे करके कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मकरूरा एहतियाती तदाबीर और ज़वाबित पर अमल दरामद के बारे में इत्मीनान हासिल किया गया है। अब्दुल करीम अल असीरी ने कहा है कि तफ्तीशी दौरे रियाज के शहर तमाम मोहल्लों और कमिश्नरी और तहसीलों में मौजूद तमाम परमेंसी और तिजारती इदारों में किए गए। लेबर ऑफिस मकतबल अमल के मातहत तफ्तीशी इदारे अफसर बदर अल अतीबी ने बताया कि तमाम निजी इदारों पर यह पाबंदी लगाई गई थी कि किसी भी निजी इदारे में इसकी कुल कारकुनान की ज्यादा से ज्यादा 40% मुलाजिम दफ्तर में हाजिरी दे। फी फर्द एक
سینیٹائز اور 10 ماسک۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے ذیلی اداروں کو ہدایت کی گئی ہے کہ تمام فارمیسی کو ہینڈ سینیٹائز اور میڈیکل ماسک محدود تعداد میں فروخت کرنے کی پابند کیا جائے۔ نئی کورونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے وزارت صحت نے نوٹیفیکیشن کے ذریعے ذیلی اداروں کو احتیاطی تدابیر سے مطلع کر دیا، جس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ ویب نیوز آجل نے اپنے ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ کورونا وائرس کے حوالے سے موجودہ حالات کے پیش نظر تمام فارمیسیز اور صفائی کی اشیاء فروخت کرنے والے اسٹور کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ ایک شخص کو ایک بوتل سینیٹائز اور 10 ماسک سے زیادہ فروخت نہ کیا جائے۔ وزارت کا یہ اقدام احتیاطی تدابیر کے طور پر اختیار کیا گیا ہے تاکہ ان اشیاء کی قلت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تجارتی مرکز میں سرخ اور پیلے رنگ کی علامتیں۔ مملکت کے تمام شہروں میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کئی مارکیٹوں میں آنے والوں کا ڈرون کے ذریعے درجہ حرارت ریکارڈ کیا جا رہا ہے تو کہیں صفائی اور جراثیم کش ادویات کا اسپرے جاری ہے۔ میونسپلٹی اور بلدیاتی کونسلوں نے نیو کورونا وائرس سے گاہکوں کو بچانے کے لیے تجارتی مرکز میں حفظان صحت کی علامتیں لگوانا شروع کر دی۔ وائرس کے پھیلاؤ سے بچانے کے لیے تجارتی مرکز آنے والے صارفین کے درمیان فاصلہ رکھا جا رہا ہے۔ تجارتی مرکز میں سرخ اور پیلی رنگ کی علامتیں لگائی گئی ہے۔ ہر علامت کے ساتھ اتباعی جملے بھی تحریر ہے۔ مارکیٹ میں کیمرے سے لیس ترمامیٹر نصب۔ سعودی عرب میں مشرقی ریجن کی میونسپلٹی نے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے نئے اقدامات کیے ہیں۔ میونسپلٹی کے اہلکاروں نے تارکین کو وائرس کی زد میں آنے سے بچانے کے لیے مارکیٹ میں کیمروں سے لیس نئے ترمامیٹر نصب کرائے ہیں۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے ٹویٹر پر بتایا ہے کہ ایک کیمرہ دمام کی سینٹر فروٹ مارکیٹ میں لگایا گیا ہے، جہاں دکانداروں اور صارفین کا درجہ حرارت چیک کیا جا رہا ہے۔ 1,76,000 افراد کا خودکار کورونا ٹیسٹ۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے کہا ہے کہ خودکار کورونا ٹیسٹ سسٹم موجود اپلیکیشن سے 1,76,000 غیر ملکی اور سعودیوں نے فائدہ اٹھایا ہے۔ ان میں سے 1,70,000 کا نتیجہ تسلی بخش رہا، 20 افراد متاثر پائے گئے۔ ریاض میں پریس کانفرنس کے دوران وزارت صحت کے ترجمان کا کہنا تھا کہ جو افراد مرحلے میں تھے پوری طور پر ان کا علاج کر دیا گیا۔ صحیح وقت پر وائرس سے متاثر ہونے والوں کا پتہ لگنے کی وجہ سے علاج آسانی سے کر لیا گیا۔ 2,700 افراد ایسے تھے جو درمیانے درجے سے زیادہ وائرس کے خطرات کا شکار ہو چکے تھے۔ ان سے رابطہ کیا جا رہا ہے تاکہ ان کا فائنل ٹیسٹ کر کے انہیں مطلوبہ صحت خدمات پر اہم کی جا سکے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے یہ بھی بتایا کہ کورونا کے خودکار ٹیسٹ سسٹم سے فائدہ اٹھانے والے 3,000 افراد ایسے ہیں جو وائرس کے حوالے سے متوسط درجے کے خطرے میں مبتلا ہے۔ واٹس ایپ کے ذریعے خریداری کیسے کرے؟ سعودی عربیہ میں ریاض میونسپلٹی نے واٹس ایپ کے ذریعے آن لائن شاپنگ کا طریقہ کار جاری کیا ہے۔ اس کی بدولت سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی اپنے ضرورت کا سامان واٹس ایپ کی مدد سے آن لائن حاصل کر سکتے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق نئی سروس سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو تجارتی مرکز میں ادھام گھر سے نکلنے کی زحمت سے بچانے اور کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے متعارف کرائی گئی ہے۔ میونسپلٹی کے مطابق جو لوگ اس سروس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہو وہ بتائے طریقہ کار پر عمل کریں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سپر مارکیٹ کے لیے خصوصی واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، پہلے سپر مارکیٹ اور اس کے بعد اس کی قریب ترین شاخ کا انتخاب کریں اور آخر میں مطلوبہ اشیاء کی فہرست درج کریں، اور صارفین واٹس ایپ نمبر کے ذریعے خریداری لسٹ بیچتے وقت اپنے گاڑی سے متعلق معلومات، نمبر پلیٹ، رنگ اور ماڈل ضرور درج کر دے۔ معلومات بیچنے کے بعد سپر مارکیٹ سے پیغام کا انتظار کرے۔ جب یہ پیغام مل جائے کہ آپ کا مطلوبہ سامان تیار ہو چکا ہے تو آپ اپنے گاڑی سے سپر مارکیٹ جا کر یہ سامان وصول کر لے۔ سعودی ایئر مسافر طیارہ کارگو کے لیے استعمال ہوگا۔ سعودی عربین ایئر لائن نے اعلان کیا ہے کہ وہ مسافر طیارہ بعض ممالک کے لیے کارگو سروس کے طور پر چلائیں گے۔ سعودی عربین ایئر لائن نے السعودیہ کے طیارے سعودی کارگو کمپنی کے تعاون سے کارگو لانے لے جانے کی سروس پر اہم کریں گے۔ اخبار 24 کے مطابق السعودیہ نے داخلی اور خارجی پروازوں پر پابندی کے بعد مسافر
مسافروں کی خصوصی طیاروں سے فائدہ اٹھانے کی نئی اسکیم تیار کی ہے۔ السعودیہ کی طیارہ مملکت سے متعدد ممالک سامان لانے اور لے جانے اور لاجسٹک سروس کے لیے استعمال ہوں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ اسی طرح اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو صفی نیوز کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور صفی نیوز فیس بک پیج کو بھی لائک کر دیجیے۔ اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔